السلام علیکم ناظرین، پروگرام ڈیفینڈرز کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان جہانگیر خان۔ ناظرین، طالبان کے بانی سمجھے جانے والے ملا عمر، جن کے بارے میں بار بار یہ تاثر دیا گیا کہ وہ پاکستان میں موجود ہیں اور پاکستان میں کوئٹہ کے ایک علاقے میں وہ زیر علاج ہیں، اور نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ وہ پاکستان کے دیگر شہروں میں بھی مقیم رہے ہیں۔ دوسری جانب امریکہ کی جانب سے ان کے سر کی قیمت $1 کروڑ ان کے انعام کے طور پر لگائی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ این ڈی ایس کی بات کی جائے، را کی بات کی جائے یا پھر امریکہ کی بات کی جائے، تو ان کی جانب سے بار بار پاکستان پر الزام عائد کیا گیا کہ وہ پاکستان میں موجود ہیں اور پاکستان ان کے خلاف ایکشن نہیں لے رہا۔ دوسری جانب پاکستان کی خفیہ ایجنسیاں بار بار یہ باور کراتی رہیں کہ وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے، اور ماضی قریب میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہالینڈ کی ایک مصنفہ بیٹی جو کہ ایک صحافی بھی ہیں، ان کی جانب سے اپنی جو کتاب ہے دی سیکرٹ لائف آف ملا عمر، جس میں انہوں نے اہم انکشاف کیا اور انہوں نے کہا کہ ملا عمر افغانستان میں نہ صرف موجود تھے بلکہ وہ امریکی جو اڈے ہیں ان کے 3 میل کے فاصلے پر وہاں پر وہ موجود رہے۔ تو اس سے یہ سوال اٹھتا ہے کہ امریکی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں جو کہ بڑے بڑے دعوے کرتی ہیں، وہ کس حد تک ناکامی کا منہ ان کو دیکھنا پڑا ہے اور کس حد تک ناکام ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں گے پاک بھارت تعلقات کی، اور 1971 کے جنگ کی اگر بات کی جائے تو اس میں ہم نے دیکھا کہ اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے اندرا گاندھی، ان کو کچھ حد تک فائدہ، براہ راست فائدہ ہوا 1971 کی جنگ کے بعد۔ اسی طرح ہم نے کارگل کی جنگ کی اگر بات کی جائے تو اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ اٹل بہاری واجپائی کو کسی نہ کسی حد تک ان کو جو بھارتی ہمدردیاں ان کو ملی، اور اب جب دوبارہ سے جنگی کیفیت، جنگی جنون جو کہ اسی کیفیت نریندرا مودی پیدا کر رہے ہیں، کیا وہ بھی وہی ٹیکٹکس اپنانا چاہ رہے ہیں، کیا ان کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ اور پروگرام کے آخری حصے میں بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کے موجودہ صورتحال ہے، انہی تمام ایشوز پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں تشریف فرما ہے تجزیہ کار محمد انور صاحب۔ بہت شکریہ انور صاحب آپ کی تشریف آوری کا، اور ان کے ساتھ موجود ہیں خان گل مندوخیل صاحب، آپ تجزیہ کار ہیں سر، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ خان گل مندوخیل صاحب، آپ کی جانب آؤں گا، کیسے دیکھتے ہیں ملا عمر کے بارے میں جو بار بار یہ تاثر دیا گیا کہ وہ پاکستان میں کوئٹہ میں زیر علاج رہے، اب جب یہ انکشاف ہوا ہے کتاب میں دی سیکرٹ لائف آف ملا عمر میں، کیسے دیکھتے ہیں، کس حد تک ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے امریکی خفیہ ایجنسیوں کو، اور یہ جو الزام ان کی جانب سے عائد کیا گیا پاکستان پر بار بار، کیسے دیکھتے ہیں تمام تر صورتحال کو؟ دیکھیں، انٹرنیشنل پولیٹکس میں امریکہ کس کس جگہ ناکام نہیں ہوا ہے اپنے مطلب انٹیلیجنس کی رصد میں، کہاں کہاں ناکام نہیں ہوا ہے وہ فیکٹرز دیکھ لیں آپ۔ 9/11 پہ اس نے کیا کیا، اس کی ناک کے نیچے اگر یہ 9/11 ہوا ہے تو جی، اسی طرح چونکہ کہتے ہیں نا کہ وہ 69 میں فرسٹ لینڈنگ آن دا مون، وہ بھی سارا فیک تھا، ابھی جب آپ آج کل اس کے پیچھے جائیں ذرا دیکھیں تو وہ، اسی طرح اگر امریکنز نے سی آئی اے اور اس کے لیے سارا کچھ یہ پلان کیا ہوا تھا، آپ دو چیزیں مت کریں، ایک لائن ٹیلی فون مت استعمال کریں، ایک موبائل مت استعمال کریں، پورے کا پورا سی آئی اے لگا رہے پوری عمر آپ کو نہیں ٹریس کر سکتے۔ Exactly. آپ بے شک سی آئی اے کے مین ہیڈ کوارٹر کے باہر لینگلے میں، ان کے گھر کے، ان کے مین ہیڈ کوارٹر کے باہر کسی فلیٹ میں رہ لینا، وہ نہیں آپ کو پکڑ سکتے جب تک آپ موبائلز نہ یوز کریں اور ٹیلی فون نہ یوز کریں جی. وہ آپ کو پک کرتے ہیں ساؤنڈ پہ، جس طرح پیبلو ایسکوبار کو کیا تھا، کنگ پن جو مطلب ون آف دا ریچسٹ مین نارکوٹکس میں بنا تھا، اس کو پک کرنے کے لیے، اپنے وقت میں نوریگا کو دوسروں کو پک کرنے کے لیے یہ استعمال کرتے ہیں وہ ٹیکنالوجی۔ آپ یہ ٹیلی فون اپنے آگے پیچھے مت رکھیں، اسامہ بن لادن ادھر کتنا عرصہ رہا ایبٹ آباد میں، اس کو نہیں ٹریس کر سکے، فار دا ریزن کہ وہ ٹیلی فون نہیں استعمال کرتا تھا، آ کے بالکل ادھر ہی اسلام ایبٹ آباد میں رہتا تھا، لیکن امریکنز کو اس کی پتہ بھی نہیں چلا، حالانکہ ادھر کیا نام ہے اتنا سیچوریٹڈ ہے سی آئی اے کا نیٹورک، اور خاص کر پیپلز پارٹی کے دور میں جب بلیک واٹر وغیرہ تھے، رحمان ملک صاحب نے میرا خیال ہے چنوں کے باؤ پہ سارے ہر امریکن کو بلیک واٹر کو، جو پرنس جس کو کیا نام ہے اس کا پورا پرنس کیا تھا، ہر جگہ ان کی اپروچ، اس کا سی ای او، اس کو
रहमान मलिक साहब ने इस तरीके से पासपोर्ट्स और वीज़े इशू किए हुए कराए हुए थे जी, कि जैसे मतलब उन हमारा मुल्क ना हो उनका हो, उनका हो बिल्कुल। तो उस दौर में पीपीपी के दौर में तो सारा कुछ पाकिस्तान में अमेरिकन एम्बेसी में मैक्सिमम अमेरिकन जो थे सारे ब्लैक वाटर के और CIA सारा रन कर रहा था इधर से, वो जिसमें वो भी था क्या नाम है जिसने वो लाहौर में दो बच्चों को मर्डर किया था, रेमंड डेविस बिल्कुल वो वाला। तो जहाँ तक मुल्ला उमर और उसका छुपाने का है, आप कुछ भी छुपा सकते हैं उनसे, सिर्फ ये मैंने बताया आपको दो चीज़ें कि एक मोबाइल और एक टेलीफोन लाइन टेलीफोन मत इस्तेमाल करें, आप उधर रहें जितना मर्जी अरसा रहें, CIA आपको नहीं ट्रैक डाउन कर सकती है। Exactly. CIA के पास सबसे बड़ा हथियार जो है उनके पास है कैश रिवॉर्ड। हमारे एमल कासी को डेरा गाजी खान से होटल से पकड़ के ले गए, क्वेटा का लड़का था, उसको वो दो CIA FBI के एजेंट्स को कत्ल करने पे उसको वापस ले गए यहाँ से, उसकी डेड बॉडी वापस आई क्वेटा। वो भी इसी तरह था कि उन्होंने मुखबिरों को जब रिवॉर्ड मनी थी वो अपने हमारे इधर के लोकल लोग थे उन्होंने किया और कुछ फारूक लगारी के खानदान ने किया जी, उसको हैंड ओवर कर दिया रिवॉर्ड मनी लेके। अनवर साहब आपकी जानिब आऊँगा, क्या समझते हैं, जैसा कि मैंने प्रोग्राम के इब्तदाइये में जिक्र किया, रॉ NDS और अमेरिका बार बार ये तासुर देते रहे कि वो पाकिस्तान में मौजूद हैं, क्यों पाकिस्तान की जानिब से उनके इस नैरेटिव को काउंटर नहीं किया गया प्रॉपर तरीके से? सर उसमें पहले तो इंटरनल तौर पर हम देखते हैं कि हमारी अपनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं जी, हमारे अपने एक ग्रुप पूरा जो है, अगर मुल्ला उमर अफगानिस्तान में बैठा हुआ तो हमारी पूरी सिंपैथीज हम वहाँ बैठा हुआ भी हम कहते हैं कि नहीं हमारा मुल्ला उमर है, हमारी फुल सपोर्ट उसके साथ होती है। और फिर मतलब वो जाहिर है कि अमेरिका और ये सारे बाकी उनकी प्रॉक्सी वार चल रही थी जिसमें पाकिस्तान जो है वो इवन यूज़ हुआ था पहले भी 2002 में, अभी जो पहले 9/11 के बाद जो है वो मुशरफ साहब को कॉल आई कि आप हमारे साथ हैं या फिर आप अफगानिस्तान के तैयार हो जाए, तो हमने फ़ौरन जो है वो बगैर किसी पूछे बताए हमने कहा जी बिल्कुल ठीक है जी हम आपके ताबेदार हैं जो आप हुक्म करेंगे। उससे पहले भी हमने 1977 के जो ज़ियाउल हक के जो दौर में जो अफगान वार जो सारी चली उसको भी हमने ओन किया, उसके साथ हम पूरा ऐसे अफगानिस्तान को हमने अपना एक प्रोविंस भी नहीं बल्कि हमारा अपना स्टेट थी कि जिस तरह अफगानिस्तान हमारा एक है, हमारा आना जाना और सारा फुल सपोर्ट कर रहे थे, सेम वही 2002 में भी हमने कंटिन्यूटी की। बिल्कुल, अब किसी की आग में जब हम जलते हैं तो हमारा अपना नुकसान हो रहा होता है। अब मेन ये है कि हम अपने आप को बचाएं, अपने फाइनेंशियल तौर पे हम काफ़ी क्रंच हो गए, वही जो अभी तक 2002 में हमने जो स्टार्ट किया था अभी तक जो हम पिछले चंद सालों तक हम उसका खमियाजा भुगते रहे, अभी फिर हमारी आर्मी ने बड़े स्ट्रॉन्ग एक एक्शन लिए, काफ़ी कला कमर किया, हज़ारों के हिसाब से जो वो टेररिस्ट मारे गए, अब अलग शुक्र के सुकून हुआ, लेकिन उसमें यह है कि हम खुद दूसरों की जंग में ना हिस्सा लें। और दूसरा जो है कि हमारे दुश्मन जो है वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि हमारे मुल्क में पीस हो, और जाहिर के एक उनकी अपनी फॉरेन पॉलिसी होगी, मुल्ला उमर बेशक जहाँ भी बैठा होगा उनको पता भी होगा तो वो हमारे ऊपर ब्लेम करेंगे। ओसामा का जो केस आपके सामने है, ओसामा का केस था वो अमेरिकन ने आके मार लिया, और ऊपर हमारे हो सकता है कि वो हमारी गवर्नमेंट के साथ मिले जुले उनको पता हो कि हाँ जी हमने अटैक करना है, ये आज से कोई 20-25 साल बाद जब हिस्ट्री जब ओपन होती है उस वक्त पता लगेगा कौन कौन से लोग उसमें इन्वॉल्व थे, उस वक्त हमें पता चलेगा कि फैक्ट क्या थे। अभी तो हम बता रहे हैं कि जी अमेरिका ने ढूंढ लिया कर लिया, लेकिन वो फैक्ट आपको 25-30 साल बाद जब हिस्ट्री रिट्रीव करते हैं उस वक्त आपको वो पता चलेगा। तो उसमें यह है कि हम यूज़ ना हो किसी के लिए, हम अपने मुल्क को सेफ करें, हम किसी की प्रॉक्सी वार में हिस्सा ना बने। इस वक्त मेन जो चल रहा है वो हमारा चाइना एक बड़ी स्ट्रॉन्ग पावर बन रहा है, और US से जो वो नहीं चाहता कि चाइना जो है वो इस खत्ते में अपना असर और सुख दिखाए। अब हमारी जो इंटरेस्ट्स हैं हमारी चाइना के साथ, चाइना एक ऐसा है जो बगैर लगे बजे भी पाकिस्तान की इमदाद कर रहा होता है, चाइना जो है वो सलामती कौंसिल का जो है वो एक मेंबर है, कोई भी इंडिया जो है या कोई और बाकी जो चार कंट्रीज पाकिस्तान के अगेंस्ट कोई अगर करारदाद होती है वो चाइना उसको वीटो कर देता, तो पाकिस्तान को चाइना की बहुत ज़्यादा जरूरत है, बहुत जरूरत। और फिर डेवलपमेंट के हवाले से भी पाकिस्तान में जो भी हो रही है वो भी एक, लेकिन उसमें भी हमें अपना एक बैलेंस देखना पड़ेगा कि हमारे मुल्क की अपनी इंटरेस्ट क्या है। तो ये सारी चीज़ें जब इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में हम देख रहे होते हैं, हमारे बाकी बरदर मुल्क ईरान है, अफगानिस्तान इंडिया एक तरफ हो गया, चाइना है, लेकिन बाकी खत्ता के बाकी ममालिक भी हम अकेले एक चाइना के साथ हम नहीं रह सकते, हमें बाकी चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा, हमें रखना पड़ेगा। और अपनी पॉलिसी जो है डिप्लोमेसी से कहते हैं ना काम लें, जरा डिप्लोमेसी का मतलब ये होता है कि जरा अच्छा जी फिक्र ना करें जी, तो आप परेशान ना हो, डिप्लोमेसी यही होती है कि आप किसी को नाराज ना करें लेकिन अपना काम भी निकालें। तो वो मतलब हम किसी की आग में ना लड़ें, हम इतने हों कि हम अपनी तौर पर फाइनेंशियल तौर पर अपने आप को स्ट्रेंथ करें। हम अगर एक मांगेंगे मांगे तांगे
पेट्रोल के पैसे हमारे पास नहीं होंगे तो हम कैसे अपनी जंगें लड़ सकेंगे? पॉसिबल नहीं, ये डिफिकल्ट है कि हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें, इकोनॉमिक तौर पर करें, एजुकेशन की तरफ हम ध्यान दें, उसके बाद जब हम एक कहते हैं कि पावर हो उसके बाद हम मजीद भी अपने आप को चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा। मंदोफेल साहब, हमने देखा मुला उमर जब जिंदा थे तो कलदम तंजीमों के दरमियान उनके बीच में जो अंदर ग्रोथ है मुख्तलिफ, काफ़ी वो इत्तेहाद इत्तफाक उनमें पाया जाता था। उनके हलाकत के बाद वो चीज़ हमें नहीं नज़र आई जो कि हम माजी में देखते थे। किस हद तक नुकसान उठाना पड़ा है इस तमाम तर सूरत हाल के बाद, स्पेशली उनके हलाकत के बाद कलदम तंजीमों को? देखें, कलदम तंजीमें हों या अफगान वॉर हो, ये सारा गंद शुरू हुआ 1978 के बाद जी। 78 में अफगानिस्तान में सरदार दाऊद और उसकी फैमिली को कत्ल किया नूर मोहम्मद तरक्की ने जी। उसने आके गवर्नमेंट को ओवरटेक कर लिया और सरदार दाऊद की पूरी फैमिली को कत्ल कर दिया, जिसको सौर रेवोल्यूशन कहते थे। 78 में ये जब हुआ तो ज़िया ने देखा कि भाई अपॉर्चुनिटी है उसके पास, उसने अपने रूल को प्रोलॉन्ग करने के लिए हमें तो ये कह दिया कि भाई ये जो कैथरीन द ग्रेट रशियन ज़ार जो थी, या ज़ारीना कह लें जी, या पीटर द ग्रेट के वक्त से वार्म वाटर्स की पॉलिसी थी। वार्म वाटर्स अभी वो बहुत पुरानी थ्योरी थी, जिस वक्त आपके पास न जहाज़ थे दुनिया में, न कुछ था, न मिसाइल थे, वो वक्त गया कि भाई उसने, लेकिन उसने फिर भी उसको रंग दे के वार्म वाटर्स का कह के इधर हमले कर दिए, मतलब अफगानिस्तान के ऊपर इधर उसने ट्रेन किया 303 राइफल्स से ट्राइबल्स को हमारे इधर पूरे ट्राइबल बेल्ट में जी, जिनको नारा दे दिया गया कि भाई जंग इस्लाम की है, और पठान तो मदरसे का पढ़ा हुआ पठान तो इस्लाम के नाम पे आंखें बंद करके अपने बाप को भी कत्ल कर सकता है। ऐसा ही है बिल्कुल। तो जब उसको ये नैरेटिव दिया गया कि भाई आपकी जंग है और ये इस्लाम की जंग है, उसने छलांग मार दी, सारे ट्रेनिंग के लिए चले गए, पूरा मिरन शाह दत्ता खेल बनू हमारी पूरी बेल्ट क्वेटा की सारी अचकजईज दूसरी कौमें मंदोखेल्स हर एक इस जंग में पार्टिसिपेट करने के लिए हर पठान मदरसे में जो था वो आ गया जी। अब उसका सारा सिलसिला जब शुरू हो गया, हम लोग उसमें फंस गए, ऐसे फंसे कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। फिर उसके बाद ज़िया ने एक और गलती ये की कि जब इसने इस्लामिक ममालिक को सारों को कहा कि तुम्हारे पास जितने कन्विक्टेड क्रिमिनल्स हैं जिनको फांसियां देनी है जी, उनको वन वे टिकट दे के पासपोर्ट दो ही मत, मेरे पास भेज दो, मैं उनको आगे अफगानिस्तान में जात के लिए। ये मुल्ला जवारी और ये दूसरे थारे, ये जवारी अनवर सादात के मर्डर में शामिल था, इसकी तस्वीरें हैं जब ये ट्रक से उतर के अनवर सादात को 1981 में असैसिनेट करता है प्रेसिडेंट को इजिप्शियन, इसकी तस्वीरें मैंने देखी हुई है कि निकल के मशीन गन चला रहा है वो, जिस वक्त वो परेड का मुआयना कर रहा है अनवर सादात, ये फायरिंग कर रहा है, लड़का है। ठीक ठीक। तो ये इधर उन सारे क्रिमिनल्स को जो उधर डेथ रो पे थे वो सारे के सारे इधर आ गए। मुझे याद है मैं FI में था इमिग्रेशन पिशार में जी। हमारे पास ऑर्डर आ गए थे 90s अर्ली 90s में कि भाई किसी को आपने नहीं छेड़ना, जितने अरब्स आते हैं उस वक्त भी, क्योंकि उस वक्त एक और चीज़ चल रही थी उधर, गुलबदीन की हुकूमत थी और दूसरा सारा अफगानिस्तान को सेटल करना था जी। तो ये एक लंबी जंग में हम फंस गए, जिसमें मतलब करते करते एक के बाद उसमें स्प्लिंटर ग्रुप्स पैदा होने शुरू हुए, ये फलाना मतलब फलानी तंजीम है, ये फलानी तंजीम है, हर एक ने कहीं ना कहीं से पैसे लेने शुरू कर दिए जी। जो तंजीम भी थी, जितनी ये तंजीमें थी, गरीब लोग थे, उनको पैसे मिले इधर की मजदूरकारी से, उधर एक तरफ इसके साथ मतलब ये डबल एजेड सॉर्ट थी। एक तरफ जब आप कहते हैं कि भाई आपके पास आइडियोलॉजी और नैरेटिव और मेंटली आप माइंडसेट आपका हो कि इस्लाम में मुझे हूरें मिलेंगी फौरन मरने के बाद, और दूसरी तरफ से आपके हाथ में कलाशनिकोफ हो, तो इससे ज़्यादा लीथल कॉम्बिनेशन और कोई बन ही नहीं सकता दुनिया में जी। कि आइडियोलॉजी आपके पास शहादत की हो, जहन में आपकी शहादत हो, तो फिर कौन सा दुनिया में ताकतवर से ताकतवर तरीन आदमी आपका मुकाबला नहीं कर सकता। तो हर शख्स मौत के लिए तैयार हो जाता है। फिर तो मतलब ऐसे हो जाते हैं जैसे हमारे इधर के थे सारे। बिल्कुल।
اس چیز نے ان کو آگے وہ کرتے رہے, لیکن ملا عمر وغیرہ کے وقت تک یہ سلسلہ صحیح چلتا رہا, معاملہ چلتا رہا. لیکن اس کے بعد اتنی چینجز آئیں افغانستان میں, آپ اس کی 78 سے لے کے ابھی تک کی ہسٹری پڑھ لیں. ابھی شکر اللہ کا شکر ہے کہ ابھی کہیں کسی سٹیج پہ سن رہے ہیں کہ پہنچ گئے اور کچھ نہ کچھ سیٹل ہو جائے گا. افغانستان نہ سیٹل ہوا تو آپ پاکستان کو سیٹل کر ہی نہیں سکتے, پوسیبل ہی نہیں, ناممکن ہے وہ. بالکل ٹھیک ہے. محمد انور صاحب, آپ کی جانب آئیں گے, بار بار جو کہ امن کی بات کی جائے, مذاکرات ڈائلاگس کی بات کی, عمران خان صاحب بار بار یہ کہتے رہے کہ مذاکرات ہی حل ہے, جنگ حل نہیں ہے. تو ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب بھی مذاکرات ہوئے تو کوئی نہ کوئی بیچ میں واقعات پیش آئے. ملا عمر کی مثال آپ کے سامنے ہے, مذاکرات چل رہے تھے, ملا عمر کی ہلاکت ہوتی ہے, اس کے بعد ملا منصور کی ہلاکت ہم نے دیکھی. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ واقعی نہیں چاہتا کہ مذاکرات ہو, کیونکہ جس طریقے سے وہ واقعات, ایک طرف مذاکرات, دوسری جانب ان کے بڑے لیڈرز کو ہلاک کرنا, کیا امریکہ واقعی نہیں چاہتا کہ مذاکرات ہو؟ یہ ہے کہ ہم ابھی بھی جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ملا عمر ان کا تھا پرابلمس ہیں, ہم ان کو چھوڑ دیں کہ جی ان کے حال پہ بھی چھوڑو, تمہارے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے, ہم اپنے ملک کو سنبھالیں. وہ افغانستان کا انٹرنل معاملہ ہے تو ہم اس میں کہیں کہ بھی ٹھیک ہے, ہم اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں, ہماری اپنی باؤنڈریز ہیں ان کو ہم پروٹیکٹ کریں. ہم ابھی سپورٹ اگر چاہیے تو لیکن سپورٹ ہم اگر کسی کو دیں گے اس کے متبادل ہم کچھ لیں گے بھی ان سے, ظاہر ہے یہ سارا ہے. ہر ایک پراکسی وار جب چل رہی ہوتی ہے تو وہ کہیں ہڈن میں کچھ چل رہا ہوتا ہے. اگر ڈائلاگز ہو رہا ہے, کوئی نہ کوئی اور بھی طاقتیں ہوں گی. امریکہ اگر چاہ رہا ہے, امریکہ کے بھی کوئی اینٹی ہوں گے, ہاں امریکہ کے بھی اینٹی ہوگا, کوئی اور پاور بھی, تھرڈ پاور بھی آ سکتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایون کہ افغانستان میں جس دن ٹیک اوور کر رہے تھے وہ جو ہمارے جو پکمان کے دوسرے جو لیڈر ان کے الگ تھے, وہ اسی دن ہی ان کی ہلاکت ہو گئی تھی. افغانستان میں بالکل طالبان کا جس دن فال ہوا تھا اسی دن ہی ان کی بھی ہلاکت وہ ہو گئی تھی, جو ہمارے شمالی ایریا جات کے جو ان کے ہیڈ تھے, اب ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا. تو وہ کوئنسیڈنٹ نہیں ہوتے, لیکن وہ سارا ایک پوری گیم کو چلا دیا جاتا ہے. اور یہ انٹرنلی طور پہ یہ پراکسی وار چل رہی ہوتی ہے ہمارے اپنے کنٹریز میں. ہمارے پرائم منسٹر جو ہے وہ اس وقت آپ کا اسٹیبلٹی, پہلے ہمارے بینظیر بھٹو کو جب مارا گیا تو وہ کوئی ہمارا انوالو نہیں تھا, باہر کی پاورز اس میں تھی. ابھی تک ہم پتا ہے, سب کو پتا ہوتا ہے, لیکن وہ بتاتے نہیں کہ کون اس میں انوالو ہوگا. تو یہ پراکسی وار چل رہی ہوتی ہے, ہر ایک نے اپنے گیننگ اور لینا ہے. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ پاک انڈیا کی جس طرح یہ باقی ہم ڈائلاگ کی بات کر رہے تھے, پیسفل ہم نیشن ہیں, ہمارا مین پاکستان کا امن, ہمارا مذہب اسلام کا ہے, لیکن ہم اس مذہب کو مس یوز نہ کریں. ہماری جو ابھی مدخل صاحب کی میں بات کو انڈوس کروں گا کہ ہم نے اپنے یوتھ کو اور سب کو ہم نے جھونک دیا آگ پہ کہ جی ہمیں پیسہ آئے گا. جی پیسہ آ گیا, لیکن وہ پیسہ کہاں گیا؟ وہ بھی کچھ مخصوص جیبوں میں گیا تھا. ابھی بھی آپ صاحب کا جرنیل یا کچھ دیکھیں گے, ان کے بچے, ان کی بڑی بڑی انڈسٹریاں ہیں, ان کے سارے وہ سارے تھے, کہاں سے پیسہ آیا؟ وہ عام پبلک کو تو وہ نہیں ملا. ابھی بھی وہ جو لوگوں کو ایک دفعہ اٹھا دیا جاتا ہے, ہمارے منگل باغ جو ہے وہ بس کا ایک کنڈکٹر تھا, اس منگل باغ کو آپ نے ایک کمانڈر بنا دیا ایک ایریا کا, اس کو کلس, اس کو پھر کہیں کہ جا جو بس کا کنڈکٹر بن جاؤ, تو وہ کبھی بھی کنڈکٹر کیوں بنے گا؟ وہ تو کہے گا بھائی میں مروں گا یا ماروں گا, میرے انڈر جو ہے وہ اتنے ہزار جو ہے وہ جان سار پھر رہے ہیں, تو وہ واپس نہیں آئے گا. وہ بڑا ایک مشکل پروسیس ہے, لیکن سلولی سلولی وہی بات ہے کہ ہم اس جنگ سے باہر نکل گئے ہیں, تو کافی آلموسٹ نکل گئے ہیں, تھوڑا بہت جو رہتا ہے وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. لیکن مین یہ ہے کہ ہم یہ پراکسی وارز ہماری جس طرح ہماری اپنی بھی ڈیفینسو کے لیے ہماری اپنی ایجنسیاں ہیں باہر کی, ان کی بھی ہو رہی ہوتی ہیں, جوڑ توڑ وہ لگا رہتا ہے, کیونکہ انٹرنیشنل پالیٹکس ہے اور وہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ ہم دوسروں کی ٹرمز پہ ہم کام کریں. ٹھیک ہے, ہم آپ اپنی ٹرمز پہ ہم نے کام کرنا ہے, وہ اسٹیبلٹی نہیں چاہتے. کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہ جس کو ویک کرو تاکہ ہماری ٹرمز پہ آئے. جب کمزور ہوگا ہم جس طریقے سے بولیں گے, چاہے فائنانسی طور پہ کمزور ہو, چاہے ڈیفینسو طور پہ کمزور ہو, پھر ہم ان کی ٹرمز پہ ہم بات کرتے ہیں. تو اس لیے ظاہر ہے کہ ہمارے جو اینیمیز ہیں انہوں نے, ٹھیک ہے انور صاحب آپ کی جانب آتے ہیں, پروگرام میں ڈسکشن کا سلسلہ جاری رہے گا, بریک لیں گے اور بریک کے بعد دوبارہ سے ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ
جی ناظرین پروگرام ڈیفینڈرز میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. مندوخیل صاحب آپ کی جانب آؤں گا, امریکہ کی بات ہو رہی ہے تو امریکہ کی اب تک کی جو حکمت عملی ہے جنوبی ایشیا کو لے کر, کیا اس سے خطے میں کس حد تک اثرات مرتب ہو رہے ہیں اور ہو سکتے ہیں مستقبل میں ان کی جو پالیسی اب تک رہی ہے؟ لیکن سر امریکنز جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ چائنا از اے رائزنگ پاور, دا نیکسٹ سینچری اور دا نیکسٹ ٹو سینچریز وڈ بی دوز آف چائنا, لیکن میں بھی ریسنٹلی دیکھ رہا تھا کہ چائنیز کے پاس اس وقت تک ایئر کرافٹ کیریئر نہیں ہے, اور ابھی ان کا پروگرام ہے کہ بائی 2030 وہ 6 بنائیں گے, 6 ایئر کرافٹ کیریئرس. امریکہ اس وقت ڈکلائننگ پاور ہے فائنینشلی جی, لیکن امریکنز پھر بھی بہت آگے ہیں, بہت آگے ہیں. اور دوسری چیز, چائنا کی جو پالیسیز ہیں اس وقت, چونکہ وہ اپنا بیس بنا رہا ہے, اپنی فاؤنڈیشن بنا رہا ہے, جتنا پیسہ کما رہا ہے اس میں جتنا وہ لگا رہا ہے, اس کے حساب سے آپ اس کو دیکھیں کہ اپنے چینلز وہ کس کس طرف کھول رہا ہے. پہلے وہ اسٹریٹ آف ملاقہ کے ذریعے یہاں سے 8,000 کلومیٹر اس کو لمبا پڑتا تھا کہ وہاں سے اس کے گڈز آتی تھی جی, اب فیوچر میں اس کی 8,000 کلومیٹر وہ کم ہو جائے گا سفر, یہاں سے گوادر سے جب نکلے گا تو یہ 8,000 کلومیٹر کا اس کے ڈسٹینس میں اس کو فائدہ ہوگا. ابھی شپس اس کی اسٹریٹ آف ملاقہ میں سے نکلتی ہیں جو وہ فلپینز وغیرہ کے پاس ہے جی. تو جس وقت تک چائنا رائز کرتا ہے, فلی رائز کرتا ہے, اس وقت تک امریکنز جو ہیں اس وقت چونکہ ان کی اکانومی بری حالت سے گزر رہی ہے, اور لیکن انفلوئنس تو رہے گا چونکہ ٹگ آف وار جو ہے وہ اس وقت یہ 3 ملکوں میں, رشیا, چائنا اور امریکہ, تو ان کی پالیسیز کا اثر پوری دنیا پہ پڑتا ہے. جو پالیسیز ان کی ہوتی ہیں, جس ملک کے کی طرف جو پالیسیز یہ امپلیمنٹ کرتے ہیں, اثرات چھوٹے ممالک پہ سارے پڑتے ہیں. وہ کہتے تھے نا کہ when America sneezes the rest of the world catches cold, کہاوت ہے کہ when America sneezes اس کو چھینک آتی ہے باقی دنیا کو, سارے کو زکام ہو چکا ہوتا ہے. تو اس لیے یہ چیز ہے کہ امریکنز اور چائنیز جس چیز میں بھی ہے, لیکن اللہ دعا, مطلب ہم دعا کریں گے کہ بھائی ہم اس بھنور سے نکلیں جو ہم پچھلے 40 سال کے گند میں پھنسے ہوئے ہیں, 78 سے ہماری جو جان نہیں چھٹ رہی. تو اب اس کے لیے بڑے دانش فیصلے کرنے پڑیں گے عمران کو, چونکہ پریویس, مجھے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن پریویسلی کوئی پالیسی نہیں تھی پاکستان کی. امریکہ کچھ کہتا تھا تو ہمارے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ سیدھے لیٹ جاتے تھے زمین پہ. بھائی کوئی مطلب ڈگنیفائڈ ملک جس کی تھوڑی سی بھی ڈگنیٹی ہو, وہ اس طریقے سے نہیں چلتے ہیں جس طرح ہم چل رہے تھے. اب فار دا فرسٹ ٹائم آپ کو پتہ لگا کہ ابھی انڈیا کے یہ 2 جہاز گرانے سے اس قوم کا مورال کتنا ہائی ہوا ہے. صرف 2 جہاز, اگر وہ رات کو نہ گراتے تو آپ سمجھ لیں کہ ایسے تھا جیسے آپ کی قوم کا جنازہ اٹھا ہوا. اس ایک, حالانکہ ہم نے رسک لیے, سارا کچھ کیا ہے کہ بھائی ایسے نہ ہو آخر پھنس جائیں دونوں نیوکلیئر وار میں. اور نیوکلیئر وار جو ہے اس کو کہتے ہیں نا کہ میڈ ٹریٹی پہلے بھی سائن ہوئی تھی, میوچول میڈ دی میوچول کیا نام تھا اس کا, ڈسٹرکشن کی تھی وہ تھی ٹریٹی, وہ ٹریٹی پہلے بھی امریکنز اور رشینز کے درمیان سائن ہو چکی تھی جی جی. تو اس مطلب ہم لوگ اس سٹیج پہ آ گئے تھے کہ ابھی انڈیا کے ساتھ اگر ہمارا تھوڑا اور خراب ہوتا معاملہ تو گاڈ نوز کہاں پہنچتے, لیکن ابھی بھی پاکستان نے کافی اچھے وقت میں ریٹیلیٹ کیا. اگر نہ کرتے تو آپ کی قوم اندر سے بھی کافی آوازیں آ رہی تھی کہ پاکستان نے ریٹیلیٹ نہیں کیا وقت پہ, وہ بھی قوم کا پریشر تھا, حکومت قوم کا مورال بہت بوسٹ ہوا ہے اس سے. اگر یہ نہ کرتے تو قوم آپ کی ایسی تھی جیسے مردہ ہو چکی ہو. ٹھیک ہے ناظرین, پلوامہ حملے سے پہلے ہم نے دیکھا کہ نریندرا مودی کی پوزیشن اس طرح سے مستحکم نہیں تھی, لیکن پلوامہ حملے کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ, بلکہ ایک سروے بھی آیا جس میں کہا گیا کہ 7 سے 8% ان کی شہرت میں اضافہ ہوا ہے. تو اب جب یہ جنگی جنون میں کچھ حد تک کمی آ رہی ہے,
اس حوالے سے انور صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, وہ کامیاب ہو سکیں گے آنے والے الیکشنز میں جس طریقے سے انہوں نے چیزوں کو لے کے گئے, 7-8% ان کی شہرت میں اضافہ بھی ہوا ہے؟ سر وہ ایک ببل ہوتا ہے جو یہ سارا جو ڈرامہ رچایا گیا, ایون کہ میری انڈینس کولیگ کے ساتھ بھی بات ہوئی لیکن وہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ نہیں جنگ نہیں چاہیے ہمیں, امن کی بات ہم کرتے ہیں, لیکن اگر فورسفلی کوئی جنگ کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ ہم بھی جس طرح ابھی آپ منڈو خیل صاحب نے بتایا کہ قوم بہت ڈی مورلائز ہوئی تھی, اگر ہم آگے سے ان کے جہاز نہیں گراتے یا ایکشن نہیں لیتے تو اس کا مطلب ہم یہی تھے کہ کس لیے ہم سارا یہ پیسہ ڈیفینس پہ لگا رہے ہیں, اپنے آپ کو ہم محفوظ نہیں کر سکتے. تو اب ایک پاکستان کی طرف سے ایک ان کا جواب مل گیا کہ بھائی اگر آپ ان کا جواب پتھر سے ہم دیں گے بی کیئرفل, اور وہ اب اس کے بعد محتاط ہو گئے وہ پھر اس کے بعد پھر ان کی اپنی انٹرنل جس طرح ہم سوچ رہے تھے پہلے کہ جی وہ اس کا آپ مجھے نہیں پتا کون سا سروے آپ نے دیکھا 7-8% ہے, لیکن میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ اس کے بعد وہ اس کا جو ہے وہ ڈی مورلائز ہو گیا, مودی کی جو سپورٹر ہیں انٹرنلی طور پہ تو وہ چل رہے ہوتے ہیں, کوئی نہ کوئی شوشے ہر جگہ پہ چلا رہے ہوتے ہیں لیکن اس پہ کوئی اس کا آپ فائدہ نہیں ہوگا بلکہ الٹا نقصان ہوگا کہ آپ اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھی اس طریقے سے کیا کر سکتے ہیں, اور وہی وہاں طاقتیں جو باقی طاقتیں بھی ایون کہ اب دو ٹائپ کی وہاں وہ چل رہی ہیں, ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ اچھے ریلیشنز ہوں لیکن جو دوسرے جو ہیں جو نہیں بھی چاہتے تو وہ مودی کو کہہ رہے ہیں کہ تم بھائی تمہاری وجہ سے ہماری یہ سبکی ہوئی ہے ہماری بیزتی ہوئی ہے, تو وہ اوور آل جو ہے وہ اتنی انڈیا میں بڑی کلیئر پوزیشن نہیں ہے, ابھی نیکسٹ منتھ پتہ چل جائے گا ان کا الیکشن میں, لیکن ظاہر ہے کہ ہماری عوام جو ہے وہ ڈانگ سوٹا اور لڑائی جھگڑے پہ بڑا خوش ہوتے ہیں کہ ہاں جی یہ ذرا دبا کے رکھیں, لیکن اس وقت تک ابھی ٹائم کافی ہے, اس وقت تک آگے حالات کس طریقے سے چل رہے ہیں وہ ابھی پتہ چلے گا, ابھی بھی ہماری جو آپ ایئر اسپیس جو ہے وہ ابھی بھی ریسٹرکٹڈ ہے, کچھ ایریا ابھی بھی ایئر اسپیس ریسٹرکٹڈ ہے ہماری, تو ہاں میں یہ مطلب اس کا اچھا میں کچھ اور سوچ رہا تھا. اچھا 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 یہاں پر ایک اور دلچسپ سوال اٹھتا ہے مدھوبل صاحب, بھارتی فنکار جو کہ ہمیشہ سے کچھ نہ کچھ پراپر جو ہتھ کنڈے وہ استعمال کرتے ہیں پاکستانی فنکاروں کے خلاف, اب کی بار انہوں نے مطالبہ کیا کہ پاکستانی جو فنکار ہیں وہ انڈیا میں کام نہیں کریں گے, تو وہ کیا تاثر دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں سر یہ بدقسمتی ہے کہ 1960s میں جب فرسٹ ٹائم انہوں نے انڈین موویز کو بین کیا تھا, حالانکہ بلیک اینڈ وائٹ آتی تھی کوئی دیکھنے کے قابل اس زمانے کے حساب سے تو بہت اچھی تھی, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ مطلب مجھے تو نہیں سمجھ جاتی کہ بڑی قومیں یہ کیسے کر سکتی ہیں, یہ بہت چھوٹی چیزیں ہیں کہ آپ موویز بند کر دیں یہ بند کر دیں وہ بند کر دیں, کرکٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ پاکستان اور ان کے درمیان وہ کہتے ہیں نا, کہتے ہیں کہ جب آپ بہت ہائی پوسٹ پہ چھوٹے لوگوں کو لگاتے ہیں تو چھوٹے لوگ یہی کرتے ہیں, یہ بیسیکلی 60s میں ہم نے شروع کیا تھا کہ بھائی آپ موویز بند کر دیں, بھائی مووی سے جنگ کا کیا اثر ہے, وہ تو لوگوں کی انٹرٹینمنٹ ہے, آپ نے وہ بھی بند کر دی, جو انٹرٹینمنٹ ہے وہ آرٹسٹ دنیا کے کسی کونے کا ہو سکتا ہے, اب اس کے اوپر بار تو نہیں ہے, اگر یہ ایجپشن آرٹسٹ ہے اور ہمارا ایجپٹ کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو اس کی موویز بند کرو, بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا قوموں کو اس سے بڑا ہونا چاہیے, جب میچ ہو رہا تھا تو انڈین جو ٹیم تھی ان کی جانب سے آرمی کیپس پہنے گئے, تو وہ کیا تاثر دینا چاہتے ہیں, کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں میں نے ایک لفظ میں آپ کو بتا دی ہے کہ چھوٹی قومیں اور چھوٹے لوگ جب لیڈ کرتے ہیں نا تو اپنی قوموں کو اتنا ہی چھوٹا کر دیتے ہیں جی, جن کو بہت کلوسل بڑی پیمانے پہ سوچنی چاہیے چیزیں, ہم آ جاتے ہیں کہ بھائی یہ مووی بند کر دو, اسے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ جس افسر نے وہ آرڈر کی ہے مووی بند کر دو اس کی کیا ذہنیت ہے جی, جو ادارہ مثال کے طور پہ میں کسی کی طرف فنگر نہیں پوائنٹ کر رہا ہوں جی, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس جو بھی کہتا ہے بھائی ایکٹرز لگے ہوئے ہیں اپنی ایکٹنگ کر رہے ہیں اپنی زندگی بنا رہے ہیں, کوئی مطلب آئیڈیا پیش کر رہے ہیں, کوئی چیز ہے ایگریمنٹ سائن کی ہوئی ہے, آپ اوور نائٹ جذباتی ہو کے کہہ دیتے ہیں نہیں جی موویز بند کریں, لوگوں کی انٹرٹینمنٹ ہے, روزگار کوئی فائدہ ہو رہا ہے بزنس میں, لوگوں کا روزگار ہوتا ہے زندگی ہوتی ہے, ایک چیز کو آپ اس طرح ابرپٹلی لاک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے ان کو, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر چیز میں آپ کا جو ایکشن ہوتا ہے آپ کی لیڈرشپ کا وہ دکھاتا ہے کہ آپ کے پاس لیڈر ہے یا رولر ہے یا اسٹیٹس مین ہے جو آپ کی حکومت کو چلا رہا ہے, یہ ایسی کوئی گدھا بیٹھا ہوا ہے, آپ کا ڈیفرنشیٹ کرنے کے لیے آپ کو واضح طور پہ نظر آ جاتا ہے کہ کتنے پانی میں آپ کا لیڈر, اس کی اسٹیٹمنٹ سے اس کی ایکشن سے, اور یہ ریٹیلیشن ہر چیز کے اوپر کہ بھائی یہ بند کر دو, کل کو آپ کہیں گے کہ جی
مثال کے طور پہ کوئی چیز ہو جائے کہ آپ کہیں گے کہ یہ سب کچھ بند کر دو جس کے ساتھ لوگوں کی روزی بندی ہوئی ہو. بالکل ایسا ہی ہو. جلد بازی یہ اگر انڈیا کہتا کہ بھائی انہوں نے پلوامہ پہ اٹیک کیا ہے ٹھیک ہے پاکستان کوئی موویز مت جانے دو ٹھیک ہے ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے لیکن اب ہمارا کیا کام ہے کہ بھائی ادھر لوگ وہ کر رہے ہیں ہماری فوج تیار ہے اپنی جگہ اللہ خیر صلاح وہ میں کہہ رہا تھا میڈ ٹریٹی میڈ ہے میوچولی اشورڈ ڈسٹرکشن اگر انڈیا ہمارے اوپر حملہ کرے گا تو ہم لوگ جب ریٹیلیٹ کریں گے تو دونوں میں سے کوئی نہیں بچے گا اسی لیے نقصان دونوں تباہ ہوں گے یار دو ایٹامک ویپنز جو ہیروشیما اور ناگاساکی پہ پڑے تھے امریکہ ان دو کی نتائج دیکھ کے اسی لیے کوریا کے پاس دو تین بم ہوں گے ہمارے امریکہ کے پاس ہزاروں ہیں وہ ان دو تین سے بچنے کے لیے کہ کہیں یہ میری جو ویسٹ کوسٹ ہے کیلیفورنیا سائڈ پہ ادھر کہیں فائر نہ کر دیں میزائل جی اس سے بچنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ دو دفعہ آیا ہے ابھی ایک دفعہ ویتنام میں اس سے پہلے سنگاپور میں اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس ویپنز کی گریوٹی کیا ہے ادھر مودی سمجھ رہا ہے کہ جیب میں چنے اٹھائے ہوئے ہیں اس نے کہ بھائی جو اٹھا کے پھینکتے جاؤ تو میرے بھائی ایسے نہیں ہوتا ہے مودی کو سمجھ آنی چاہیے اندازہ مودی کو نہیں ہے امریکنز کو ہے اسی لیے ہیروشیما کے بعد ایک نارتھ کوریا کے پاس کیا ہے غریب کے پاس بھوکے لوگ ہیں غربت سے مر رہے ہیں وہ ایک بم کا اور ایک میزائل کا حالانکہ پاس ان کے پاس ڈیفینس شیلڈز ہیں جی اس کے علاوہ بھی امریکہ اتنی رسک نہیں لے سکتا ہے کہ وہ کسی صورت میں ان کو اور اپنی جو آرسنل ہے اس کو ڈیولپ ہونے دے وجہ اس کی ہے اس کو خطرہ ہے امریکہ کو تو اس کا امریکن پریزیڈنٹ دو دفعہ آ کے ادھر بات کرتا ہے اور مودی ایسے لگا ہوا ہے جیسے کہ نیوکلیئر ویپنز اس کی جیب میں کسی نے ہے ٹھیک ہے انور صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اب جب یہ موجودہ صورتحال اب کچھ بہتر ہونے جا رہی ہے ہم کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کافی اسٹیبلٹی جو باؤنڈریز پر ہم دیکھ رہے ہیں مستقبل کیا دیکھتے ہیں پاک بھارت تعلقات کا اس میں سر دو تین ایشو جو ہے اس جنگ میں ایک سب سے بڑا جو ہوا ہے وہ آپ کے او آئی سی کا ایک رول کلیئر ہوا ہے ایک تو او آئی سی میں جو پاکستان جو ہمارے فارم منسٹر نے بائی کاٹ بھی کیا کہ ہم نہیں جائیں گے کیونکہ انڈین فارم منسٹر کو انہوں نے انوائٹ کیا کہ آپ آئیں جی وہاں جی آپ بتائیں ایون کہ ان کی جو ریزولیوشن ہے وہ ٹوٹلی انڈیا کے اگینسٹ ہوئی ہے پہلے بھی ریزولوشنز ہوتے رہتے ہیں اس میں کشمیر کا مسئلہ ہائی لائٹ ہوا ہے اس جو سارا پلوامہ کا جو ایشو بنا ہے وہ کشمیر کا پہلے بھی انٹرنیشنل لیول پہ تھا لیکن ابھی اور بھی کافی اس کو ہائی لائٹ ہوا ہے اور انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی ہے ان کے ذہن میں یہ ہے کہ جی اب کشمیر کا مسئلہ کوئی نہ کوئی حل ہو دونوں ملک بیٹھ کے وہاں کے عوام کے مطابق بیٹھ کے حل ہو ادروائز جس طریقے سے مندوخیل صاحب کی بات کو انڈوس کر رہا ہوں کہ ہم اکثر ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جی ان کے پاس 7 بم ہیں تو ہمارے پاس 10 ہیں جی ہم اڑا دیں گے ایک بھی چل گیا اس دنیا میں تو ظاہر ہے کہ یہ سارا ایریا اگلے 200 سال تک یہ نہیں رہے گا جس آج سے جو پہلے چلا جنگ عظیم دوم کے بعد جو ہے چلا جاپانیوں کے اوپر وہ ابھی تک وہ لوگ جو جاپانی جو یہاں آ کے ہمیں ہاتھ باندھ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ مت چھوڑو ہم بھوک چکے ہیں اس کا خمیازہ تو وہ یہ ہے کہ وہ سلسلہ ہم اس کے مت سوچیں یہ وہی ہے جو جس طرح کے ڈانگ سوٹے کی ہمارے دیہاتوں میں لڑائی ہو رہی ہوتی ہے تو ہم ڈنڈوں سے یا ڈانگوں سے لڑ رہے ہوتے ہیں بندوق یا پسٹل ہاتھ جیب میں رکھا ہوتا ہے کہ لاسٹ مومنٹ پہ اگر خدا نخواستہ بالکل اب ہمیں انہوں نے بالکل ہی نہیں چھوڑا تو ہم پھر وہ کریں گے اپنے بچاؤ کے لیے تو وہ ایک لاسٹ جس طریقے سے ہوتا ہے وہ ہم لگ رہے تھے ریسورسز لگ رہے تھے اس کے اوپر بھی ہم بھی اس کو بنا رہے ہیں وہ بھی بنا رہے ہیں یہ ریسورسز لگ رہے تھے لیکن وہ کشمیر کا مسئلہ اگر حل ہو جاتا ہے ہمارے ان دونوں ممالک کے درمیان میں ایک سب سے میجر ایشو یہ ہے اس سے کافی سارے مسائل حل ہو جائیں گے دونوں ملک جو ہمارے ممالک ہیں ایون کے باقی خطے کے ممالک بھی یہ پراکسی وار بھی ختم ہو جائے گا اور ہم پیس کی طرف جب چلیں گے تو تھوڑا سا ہمارے ڈیفینس بجٹ جو ہے وہ اسٹیبلٹی کی طرف آئیں گے اور ڈیولپمنٹ کے اوپر پیسہ جو ہے وہ ہم ٹھیک ہے. انور صاحب نے جیسا کہ مسئلہ کشمیر کی بات کی آپ کیا کمنٹ کرنا چاہیں گے جس طریقے سے بھارتی فوج وہاں پر ظلم و بربریت کی انتہا کر رہی ہے اور آئے دن ہم اس میں اضافہ دیکھ رہے ہیں بجائے اس کے کمی ہو اضافہ دیکھ رہے ہیں کیا لگتا ہے آپ کو آئی سی کا کردار یا پھر اقوام متحدہ کا کردار یا پھر مسلم ممالک جتنے بھی ہیں ان کا کردار اب تک آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ دنیا میں اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھا جاتا ہے. اس وقت دبئی میں سب سے بڑی آبادی جو ہے وہ انڈینز کی ہے. اتنا پیسہ انویسٹڈ ہے دبئی میں انڈیا کا کہ جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس لیے انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلق پہ مڈل ایسٹ کا
مڈل ایسٹرن کوئی بھی لیڈر ہوگا وہ پہلے اپنے مفادات دیکھے گا, پھر اس کے بعد اپنی دوستی دوسرے ممالک کے ساتھ. اب جب اگر ہم لوگ انڈیپینڈنٹلی اکیلے ہوتے اور انڈیا کے ساتھ ہمارا وہ نہ ہوتا جھگڑا, یا پھر یہ دیکھ لیں کہ اگر انڈیا کے ساتھ ہمارا جھگڑا ہے بدقسمتی سے اور مڈل ایسٹ میں دبئی میں یہ او آئی سی کی جو کانفرنس تھی اس میں ان کو بلانا پڑ رہا تھا چونکہ بہت بڑے اسٹیکس ہیں انڈینز کے دبئی میں, اگر تھوڑا سا انہوں نے چھیڑنے کی کوشش کی تو دبئی کا حال کچھ اور ہو جائے گا. اس لیے مطلب جب آپ پکچر کی ایک سائڈ دیکھتے ہیں تو دوسری سائڈ کو بھی دیکھنا چاہیے. اب ہم لوگ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بھائی چونکہ بینگ اے مسلم آرگنائزیشن اسلامک کانفرنس کی, وہ اب آپ دیکھ لیں کہ کتنی مجبوریاں ہوں گی او آئی سی کی لیڈرشپ کی کہ انہوں نے انڈین فورن منسٹر کو بلایا ہے, حالانکہ یہ جج کرتے ہوئے کہ پاکستان اور ان کا آپس میں بہت برا تعلق چل رہا ہے, تو ان کی بھی اپنی مجبوریاں ہیں. ہمیں یہ نہیں ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ 11th آر پہ ہر آدمی دوڑ کے ہماری مدد کرے گا. بھائی جب تک آپ اپنی مدد نہیں کریں گے, قومیں بڑی مشکل سے دوسروں کی مدد کرتی ہیں, ہسٹری آپ پڑھ لیں ساری, یہ کہاں سے مطلب پرشین سے سارا کچھ اٹھا کے. آخری میں آپ کیا تجویز دینا چاہیں گے سر؟ میرا تو یہی ہے کہ دونوں ممالک مل کے بیٹھ کے اپنا مسائل حل کریں, اور اب اقوام متحدہ کے جو قرارداد ہیں ان کی روشنی میں یہ سارا مسائل ہو, اور جنگ جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. جنگ کے آخر میں دنیا میں جتنی بھی جنگیں لڑی گئی ہیں اس کے آخر میں پھر ڈائیلاگ ہوا ہے, لیکن وہ ڈائیلاگ لانے کے لیے بھی کئی دفعہ جنگیں ہوتی رہی ہیں. تو اس لیے یہ ہے کہ ہم جنگ نہ کریں, ڈائیلاگ کے تھرو بات کریں اور پیس جو ہے وہ اس دنیا میں ہم خطے میں پیس کا جو ہے وہ بول بالا تبھی ہوگا اگر اچھے طریقے سے. محمد انور صاحب آپ تجزیہ کار ہیں, آپ آئے, اور ان کے ساتھ خان گل مندخیل صاحب. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, امید کرتے ہیں کہ جو مسئلہ کشمیر ہے مستقبل میں ہم کشمیر کو آزاد دیکھیں گے, اور جو دیگر جو مسئلے ہیں پاکستان کے اندر یا پھر جو پاکستان اور بھارت تعلقات ہیں اس میں ہم بہتری کے خواہاں ہیں. امید کرتے ہیں کہ آج کا پروگرام آپ کو اچھا لگا ہوگا. فیڈ بیک پروگرام کے حوالے سے ضرور دیجیے گا. اللہ نگہبان.